खुद ही कुरान में बता दी, मा काना मुहम्मदुन नबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातमन नबी وكان الله بكل شيء عليما. محمد تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہیں لیکن اللہ کے رسول ہیں اور سب نبیوں کے آخر میں تشریف لانے والے ہیں اور اللہ سب کچھ جاننے والا ہے. یہ بات رب نے خود ہی قرآن میں بتا دی, فرمان مصطفیٰ بھی ہے لا نبی آبادی بعد ان کے تا قیامت کوئی نبی نہیں ہے, میرا نبی محمد ہی آخری نبی ہے. لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. تاجدار ختم نبوت, زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد.